هذا ويسرد موسم الحج في كل عام قصصا إنسانية معبرة تعكس الروح الإيمانية العالية التي يتحلى بها المسلمون في سبيل التقرب إلى الخالق بشتى الطرق. ومن بين هذه القصص قصة الشاب الباكستاني عثمان أرشد، والذي قطع أكثر من 5000 كيلومتر سيرا على الأقدام من بلده إلى مكة المكرمة لأداء فريضة الحج في رحلة استغرقت نحو 6 أشهر. كل حاج جاء هنا خلف مجيئه قصة تروى بغاية اتجاه واحد، تفاوتت سنين انتظارهم وطرق وصولهم وبعد مسافاتهم. أما عثمان أرشد من باكستان فقد بدأت قصته قبل أكثر من 8 أشهر، عندما حزم حقيبته ليقدم على رحلة العمر مشيا على الأقدام، قاطعا 5400 كيلومترا من مدينة أوكارا إلى مكة المكرمة. اب یہ چونکہ میرا سفر تو کافی لمبا تھا اور اس میں مشکلات بھی آئیں، لیکن جس جذبے نے مجھے سفر جاری رکھنے کو کہا، وہ چونکہ منزل میری بہت زیادہ خوبصورت تھی، میں حج کرنے کے لیے جو ہے وہ آ رہا تھا اور خانہ کعبہ اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھنے کے لیے آ رہا تھا، تو اس خوبصورت منزل کے سامنے وہ جو مشکلات مجھے راستے میں پیش آئیں وہ مجھے بہت چھوٹی محسوس ہوتی تھی، اور ان مشکلات نے میرے سفر کو جو ہے وہ روکا نہیں اور نہ میں نے رکنے دیا. رحلة استغرقت 6 أشهر و13 يوما، وصفها عثمان بالقرب من الله، حيث ملأته محطاتها بتأمل بديع ما خلق سبحانه، وصولا إلى طيبة والحرم المكي الشريف. جب کوئی انسان پہلی مرتبہ خانہ کعبہ کو دیکھتا ہے تو اس کی فیلنگز جو ہوتی ہیں اس وقت، وہ انسان کوئی بھی بتا نہیں سکتا، اس کو صرف محسوس کیا جا سکتا ہے. لیکن مجھے اس وقت یقین نہیں ہو رہا تھا کہ میں خانہ کعبہ کو دیکھ رہا ہوں، مجھے لگ رہا تھا کہ شاید یہ خواب ہے، وہ اس لیے کہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ مجھے ایسے. جاء الى بيت الله المنشود وغفرانه الموعود قاطعا مسافات طويله سيرا على قدميه ليعود منها كما ولدته امه.